बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलातु वस्सलामु अला खातमन नबिय्यीन व अला आलिहि व सहबिही अजमाइन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। जब से अफगानिस्तान के अंदर तालिबान वजूद में आए हैं और उनका एक अमीर भी होता है, तो उनकी ये रवायत है कि हर साल ईदैन के मौके के ऊपर उनका अमीर जो है वो एक स्टेटमेंट जारी करता है जो पूरे साल के लिए उनके फॉलोअर्स या तालिबान को मानने वाले लोगों के लिए मिशल राह होती है, और वो इसको करता रहता है। मेरा मतलब है कि वो इस स्टेटमेंट को बहुत अरसे और कोशिश के साथ लिखा जाता है, और ये उनका एक ग्रुप होता है जो कि इस बयान को, जो कि उनके अमीर की तरफ से इन खसूसी मौक़ों पे जारी होना होती है, उसको ज़ेरे तहरीर लाता है, अमल में लाता है। तो इस ईद के ऊपर, यानी रमज़ान गुजरने के बाद, वैसे ये रमज़ान से पहले स्टेटमेंट आया करती थी किसी ज़माने में जब मुल्ला उमर साहब थे, लेकिन हिब्बतुल्लाह अखवंज़ादा साहब ने चूंकि हर चीज़ ही तब्दील कर दी है और तमाम रवायात तोड़ तोड़ के इधर उधर निकल गए हैं, तो हिब्बतुल्लाह अखवंज़ादा साहब के आने के बाद अब ये ईद से पहले ये बयान जारी होता है। तो बयान जारी हो गया। उस बयान के अंदर ये कहा गया, ना तो ईरान के ऊपर इसराइल के हमले का कोई जिक्र मिलता है जो स्टेटमेंट अमूमी तौर पे जारी हुई, और ना ही पाकिस्तान की तरफ से अफगानिस्तान की जो फेंट लग रही है इस वक्त उसका कोई जिक्र मिलता है। एक जनरलाइज लिस्ट ऑफ प्रैक्टिसेस थी, यानी कि एक अमूमी गुफ्तगू, अमूमी बयान जो कि अमूमी तौर पे इस तरह के मौक़ों के ऊपर लिख के रखा गया होता है। तो जब इतनी गैर मामूली सूरत हाल हो आपकी सरहदों के ऊपर भी और आपके हमसाये में भी, और आपकी जो स्टेटमेंट जारी हो उसमें उसका तज़किरा तक ना हो, तो ऐसी सूरत के अंदर आप हैरान भी होंगे और परेशान भी होंगे। और फिर जो नाकदीन हैं उनका ये वाला इल्ज़ाम या खदशा जो है वो अपने इंतहा को पहुंचेगा कि हिब्बतुल्लाह अखवंज़ादा साहब जो हैं वो या तो ज़ख्मी हैं या पाकिस्तान की बमबारी के नतीजे के अंदर इस दुनिया में नहीं रहे। ये एक खदशा दिल को पकड़ता है। तो बहरहाल ये अभी खदशात जो थे इसके बारे में मिनमिनी हो रही थी कि आज अफगानिस्तान ने ईद कट मारी ठीक है। और वो बुनियादी तौर पे इस वक्त इल्म नजूम जो है, ठीक है, और साइबर स्पेस जो है, वो कहती है कि दुनिया में कहीं पे भी शवाल के चांद का वजूद नहीं है, यानी चांद पैदा ही नहीं हुआ। लेकिन चूंकि वो अफगान है तो खोचा कुछ भी करेगी, तो अफगान ने जनाब 28 रोजे के बाद ईद कट मारी आज अफगानिस्तान में और खैबर पख्तूनख्वा के कुछ हिस्सों में जहां पे अफगांडो माइंडसेट जो है वो प्रवेल करता है, वहां पे ईद मनाई जा रही। तो ईद के ऊपर हिब्बतुल्लाह अखवंज़ादा साहब जो हैं उन्होंने खुतबा दिया, और खुतबे के अंदर उन्होंने नाम लिए बगैर पाकिस्तान के लत्ते लिए। और अगरचे उन्होंने ईरान के ऊपर इसराइली हमले के बारे में एक लफ्ज भी मुंह से नहीं फूटा, लेकिन उन्होंने पाकिस्तान के लत्ते लेना जरूरी ख्याल किया। उन्होंने कहा कि हमें पाकिस्तान की तरफ से हमलों की, पाकिस्तान का नाम तो नहीं लिया, उन्होंने कहा हमें हमलों की कतअन भी परवाह नहीं है, जरा बराबर भी परवाह नहीं है। अगर हमें ये परवाह होती तो क्या हम नेटो के गले लग जाते। अब हैरत की बात यह है कि हमला तो अमेरिका ने किया था, नेटो को तो अमेरिका लेके आया था, तो नेटो की तो वो कर रहे हैं ऐसी तैसी। अमेरिका के खिलाफ हिब्बतुल्लाह अखवंज़ादा साहब के मुंह मुबारक से कुछ भी एक लफ्ज भी अदा नहीं हुआ। हैरत होती है ना आपको। भाई अगर आप कंडेम कर रहे हैं, आप तो कह रहे हैं हमने अमेरिका को शिकस्त दी है, तो अपना जो आप मतलब जो कि जिसको आपने मफतू है आपका, उसका नाम क्यों नहीं ले रहे। इसके ऊपर पंजाबी का वो मुहावरा मेरे ज़हन में आ गया कि मुंह खावे ते अख शर्मावे। जब आप किसी का खा रहे हों तो फिर उसके सामने आंख नीची करके बैठते हैं, यही तो हम कह रहे हैं।
کہ ہمارا کھاتے رہے ہو۔ ہبت اللہ اخوند زادہ صاحب کو تو ہم نے، میرا مطلب ہے کہ کھانا کھلا کے تو رکھا ہوا تھا نا کوئٹہ کے اندر، ٹھیک ہے نا، ہم ہی نہیں چھپا کے رکھا ہوا تھا، اور جب ضرورت پڑی تو ہم نے نکال کے دے دیا کہ چلو اے دانا لے آئیو، اینو دیکھ لو۔ تو وہ جو ہیں وہ انہوں نے اس پہ پاکستان کو کہا ہے کہ جی آپ کرتے رہیں۔ ہبت اللہ صاحب ایک بات آپ یاد رکھیے گا، اس وقت آپ کو پناہ کے لیے کوئٹہ کا وہ مدرسہ دستیاب تھا جو اب دستیاب نہیں ہے، اس لیے آپ کو کوئی پرواہ نہیں تھی۔ ادھر جو مارے جائیں، جو رگڑے جائیں، جو زخمی ہوں، جو بچ جائیں، آپ کو ان سے کیا لینا دے، ٹھیک ہے نا۔ اب آپ کے چھوٹے ذہن کے اندر جو اس سے کوئی 10 گنا بڑی پگڑی کے اندر لپیٹا ہوا ہے، اس کے اندر یہ بات سما نہیں پا رہی کہ آپ اس وقت گوریلا فورس نہیں ہیں، آپ ملک سے مفرور ہو گئے، پاکستان کی مسجد کے حجرے میں چھپ کے شیخ الحدیث بن کے بیٹھے ہوئے نہیں ہیں۔ آپ کے ذمہ 3 کروڑ زندہ لوگوں کا ایک معاشرہ ہے، ایک ملک ہے، اور آپ کی ہی زبان میں اگر عرض کروں تو عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا تھا کہ فرات کے کنارے اگر ایک کتا بھی مر گیا تو قیامت کے دن عمر کا گریبان پکڑا جائے گا۔ آپ اس پوزیشن پہ ہیں، آپ نے اپنے آپ کو خلیفہ بھی ڈکلیئر کر لیا ہوا ہے، تو پھر تو ذمہ داری ڈبل ٹرپل ہو گئی نا۔ تو آپ اس پوزیشن میں ہیں کہ جب افغانستان میں بچیوں کو جو ہے وہ تعلیم ان کے اوپر پابندی لگا چکے ہیں، آپ دوائیوں کی پاکستان سے درآمد پر پابندی لگا کر آپ سینکڑوں لوگوں کو زندہ درگور کر چکے ہیں یا انہیں واقعی مار چکے ہیں۔ ہر جگہ پہ آپ نے اتنے پنگے لیے ہیں کہ کچھ 14-15 لاکھ ایران نے نکال کے ڈنڈے مار مار کے نکالے ہیں، اور کوئی 11-12 لاکھ پاکستان نے بھی آپ کے ہم وطن یہاں سے ڈنڈے مار کے نکال رہا ہے، پاکستان بھی ان کو نکال رہا ہے یہاں سے۔ اب تو آپ نے بارڈر بند کر دیا نا کہ نہ ڈھولا ہو سی نہ رولا ہو سی، نہ بارڈر کھلا ہوگا، نہ پاکستان ادھر سے افغانوں پکڑ کے افغانستان میں دھکیلے گا۔ تو آپ نے تو وہ مطلب کہ قصہ ہی مکا دیا، نہ ڈھولا ہو سی نہ رولا ہو سی، ٹھیک ہے، نہ بارڈر کھلا ہوگا، نہ افغانی جو ہے وہ افغانستان میں دھکیلے جائیں گے کہ چلو اپنے ملک واپس، جہاں پر آپ کے بقول دودھ اور شہر کی نہریں بہہ رہی ہیں۔ تو ہبت اللہ اخوند زادہ صاحب نے یہ جو دھمکی دی ہے، یہ بنیادی طور پہ ان کی کم عقلی اور چھوٹی عقل کی دلیل ہے۔ میں بڑی معذرت کے ساتھ یہ بات کہہ رہا ہوں، میرے بہت سارے لسنرز کو یہ بات بری بھی لگے گی، اور وہ جب ذاتی طور پہ ملیں گے تو اس پہ شکوے کا اظہار بھی کریں گے۔ بھئی یہ آپ کی ذمہ داری ہے، 3 کروڑ لوگ، ان کی جان مال عزت کھانا پینا سفر آنا جانا یہ سب آپ نے فیسیلیٹیٹ کرنا ہے۔ آپ کوئی مسجد کے حجرے میں نہیں بیٹھے ہوئے کہ کسی گھر سے جو خاتون ہے وہ روٹیاں رکھ کے اور ساتھ میں سالن کی پلیٹ رکھ کے اوپر کپڑا دے کے کہے گی جا مولوی ہبت اللہ کو دیا، اور مولوی صاحب حجرے میں بیٹھ کے وہ کھا لیں گے۔ یہ نہیں ہے، یہاں پہ حکومت چلانی ہے، گورننس کرنی ہے۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا نام لیتے ہو تو لیکن دیکھو نا، وہ تو کندھے پہ بوری رکھ کے آٹے کی پہنچانے چلے گئے تھے نا بیوہ کے گھر میں۔ آپ کتنے گھروں میں گئے ہیں؟ آپ تو سامنے نہیں آتے، آپ نے تو پردہ فرمایا ہوا ہے، آپ کو تو کوئی دیکھا ہی نہیں ہے۔ یہاں پہ بھی جو ہے وہ جس مسجد کے اندر آپ نے خطبہ دینے کی اطلاع ہے، وہاں پہ لوگوں سے موبائل چھین لیے گئے، مسجد میں داخل ہی نہیں ہونے دیا گیا لوگوں کو، پھر آپ کو ملنے بھی نہیں دیا گیا لوگوں سے، آپ خطبہ دے کے اور پھر سائیڈ والے دروازے سے نکل کے فرار ہو گئے وہاں پہ۔ لیکن ان کا یہ کہنا کہ ہم اس کی ذرا برابر بھی پرواہ نہیں کرتے، یہ آپ کی حیوانیت کا مظہر ہے کہ آپ کو کسی اپنے یا پرائے کی جان کی پرواہ ہی نہیں ہے۔ ایک تو یہ ہو گیا، اور دوسرا انہوں نے کہا کہ جناب اگر ہم اس بات سے ڈرتے ہوتے تو پھر نیٹو کے خلاف مزاحمت نہ کرتے۔ نیٹو کے خلاف مزاحمت تو آپ نے 2004 میں آ کے شروع کی ہے، اس سے پہلے 2 سال آپ بھاگے بھی تو رہے ہیں نا، ہماری بغل میں بھی تو چھپے رہے ہیں نا، اس کا بھی تذکرہ کر دیتے تھے کہ اس دفعہ بھاگ کے کہاں پہ جانا ہے، اس دفعہ آپ کو کسی نے بھاگنے نہیں دینا۔ ارد گرد کا کوئی ملک آپ کو افورڈ کرنے کے لیے تیار ہے، آپ کو تیار نہیں ہے، یہ بات آپ کو سمجھ نہیں آ رہی، اور جب تک آپ کو سمجھ آئے گی اس وقت تک پانی بہت زیادہ درہ آموں میں سے گزر چکا ہوگا۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، اگلے ولاگ کے اندر حاضری ہوگی۔ اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کو آسانیاں عطا کرے اور آسانیاں خلق خدا میں تقسیم کرنے کی توفیق عطا کرے۔